اب بتائیے کہ اللہ نے اس امت کے ہر بندے کے لیے نیکی کمانا کتنا آسان کر دیا۔ بھائی کو مسکرا کے ملنا صدقہ ہے، بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنا صدقہ ہے، دوسرے کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آنا صدقہ ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ سب کہنا صدقہ ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ ہم اگر چاہیں ہم اتنا صدقہ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے نام اعمال کو نیکیوں سے بھر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اس وارکہ میں آتا ہے کہ جب مومن سوتا ہے نا تو اس وقت اس کے اعمال تو کوئی نہیں ہوتے، وہ تو سو رہا ہوتا ہے، تو جو نیکیوں والا ہے نا فرشتہ، وہ اس کے نام اعمال کو لیتا ہے اور ہر نیکی جو اس نے کی ہوتی ہے نا اس کے بدلے گناہوں کو مٹانا شروع کر دیتا ہے۔ جس نے یہ نیکی کی یہ گناہ کو مٹاؤ، یہ نیکی یہ گناہ کو، جتنی دیر مومن سویا رہتا ہے اتنی دیر وہ اس کے گناہوں کو مٹاتا رہتا ہے۔ تو ہم اپنے کیے ہوئے گناہوں کو مٹا سکتے ہیں نیکیوں کے ذریعے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرمائے۔